इंग्लिश में जमाना की महफिल होती है यहाँ पाकिस्तान में बहुत ट्रेंड है कि बहुत जगह पे मतलब हम तो मौला को बुलाते पुकारते हैं ना कि उनका ज़रूर हो, और जाहिर बात है जब उनका ज़रूर होगा तो सभी ये आगे दुश्वार बढ़ेगी। लेकिन जो ये महफिलें होती हैं, बहुत से लोग ऐसे हैं कि इसके खिलाफ जाते हैं, कहते हैं ये महफिलें इमाम ज़माना जो है ये सही नहीं है। ये लोग क्या करते हैं? दूसरा ये होता है कि दुआएं फरिज होती है, उसके अलावा मौला की ज़रूर की दुआएं होती हैं, और उसके अलावा ऐसा कुछ नहीं होता। ये अलामत खुद एक अलामत है, इमाम का तस्करा ज्यादा होना, इमाम का जिक्र ज्यादा होना, बातें होना, ये इस बात की अलामत है कि इमाम का वक्त करीब है। तो दुआएं ऐसी, लेकिन कोई ऐसी बात ना करे वहाँ पे कि इमाम आए हुए थे यहाँ पे, इस तरह की उल्टी सीधी बातें नहीं करें, बस दुआ करें तो बहुत सवाब है, बहुत सवाब है। और इबादत होती है मुख्तलिफ टाइमिंग्स की, कि भाई एक एक दो घंटे बहुत सवाब है। वो जैसे हमारे यहाँ एक बच्ची है बड़ी अच्छी ने, उसने ये हर साल वो करती है कि तकरीबन 28 शाबान से 28 शाबान से होता है ना, 28 शाबान से 8 शवाल तक 40 दिन का ना, वो मतलब कहती है कि मुसलसल एक सर्कल चलता रहता है, यानी हम मुख्तलिफ शिया जो है एक एक घंटा 28 शाबान से 8 शवाल ही क्यों? बस वो उनका है कि वो 40 दिन का एक कहते हैं कि उसको कहते हैं कि इमाम ज़माना को हम बुलाने के लिए, कि वो उनके ज़हूर के लिए, तो वो एक तो सलाते कामिला जो है उसका है, और 1 घंटा यानी आपने वो 313 दफा को पढ़ना है वो सारा, और फिर आप अपनी जो मर्जी है दुआएं। बहुत अच्छा है, लेकिन ये कोई ऐसा ना करें कि लोगों के जहन में सवाल आए, कल आपसे सवाल करें वो उन्होंने तो 27 रजब से 8 रमजान कर दिया, जिसका मतलब है ये गलत है, ये नहीं आना चाहिए। मैं मिसाल दे रहा हूँ, कल जब पढ़ते ना तो किसी के जहन में सवाल ना आए कि ये इसका मतलब है कि हदीस में आया था, नहीं, हदीस में जो आया वैसा करें। असल में ये होता है कि सबने एक घंटा लेना होता है, 40 बहुत अच्छा, बहुत सबसे ये भी मतलब 1 घंटा मैंने ले लिया, 1 घंटा इन्होंने ले लिया, नेक्स्ट 1 घंटा कोई भी चीज शुरू करें तो पूछ लें आया कोई इस पे हदीस है, कैसे करेंगे। इस जगह पे उन्होंने कहा कि दस्तरखान होता है, वहाँ मुस्कादेना सलाम का, बहुत अच्छी बात है, बुद्ध के बुद्ध होता है, तो उसमें उन्होंने कहा ये पढ़ते हैं, मैंने कहा कहाँ से आपने लिया है? मैंने खुद ही बनाया, खुद नहीं बनाया। मैं मिसाल दे रहा हूँ, खुद ही जो कि आया है ना, अमाल में आया है, जैसे नमाज इमाम ज़माना अभी मासूम से आई है, दुआ मुतबा मासूम से आई है, दुआ फरज, ये सब की सब जो दुआएं हैं ना ये आइम्मा से आई हैं, अपने पास से कुछ ना बनाए। नमाज पढ़ते हैं रात में जो बहुत अच्छा, हमेशा पढ़ते हैं, सारी दिन में भी पढ़ सकते हैं, कभी भी पढ़ सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ शब जुमा में सवाब ज्यादा है, वो इसलिए कि रात को फुर्सत होती है ना, वो टाइम मुकर्रर किया हुआ है। शब जुमा में सवाब ज्यादा है, वैसे कभी भी पढ़ सकते हैं, उसका बहुत सवाब है, बहुत सवाब, इमाम मूसा काज़िम के लिए करते हैं बुध वाले दिन अमल, उनकी तस्बीहात होती हैं, बहुत सवाब है, जितना भी करेंगे सवाब मिलेगा आपको। लेकिन लोग एतराज़ात इस पे बहुत करते हैं कि भाई इन्होंने अपने दिन मुकर्रर कर लिए महफिलें मुनक़िद करने की, हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है, मौला के ज़रूर की तो दुआ है, और वो हर मेरे ख्याल में मोमिन हर पाकिस्तान में किसी को दुश्मन की जरूरत नहीं है, नशियों को दुश्मन की जरूरत नहीं है, हम आपस में दुश्मनी हमारी दूसरे नहीं, उसमें होता ये ना कि वो जुज़्व दीन, बस यही मैंने जो कहा, जुज़्व दीन वो नहीं समझे। असल मसला जो तलाक़ात और ये चीजें बनती हैं वो इसी वजह से बन जाती है, वो जुज़्व दीन बन जाता है, जुज़्व दीन बन जाता है। अगर आप उसको नहीं करेंगे तो हम लोग बचपन से करते आ रहे थे, 28 शाबान से 8 शवाल ये उन्होंने रुकवाया, इसका मतलब है ये ना बताते रहे हैं कि हम उसको कर रहे हैं, सवाब के लिए कर रहे हैं, हमारे दूसरे कोई चीज जबर नहीं है, आप अगर कर सकते हैं तो जरूरी है, ये क्लियर होना चाहिए। अच्छा, तकलीद के बारे में, क्योंकि ऑब्वियसली काफ़ी आजकल डिस्कशन होती है बाहर कि वैसे तो है आपका उस पर पूछने पे, उस पर कोई कुरान से या हदीस से कोई आयत की तकलीद जो वाजिब है? सूरह तौबा 9वां सूरा आयत नंबर 122 कि सब के सब लोग जाके दीन नहीं सीख सकते, क्योंकि उन्हें कुछ लोग जाके सीखते फिर दूसरों को वापस आने के बाद सिखाते हैं, और ये जाओ वापस आए और आने के बाद दूसरों को सिखाएं, तो ये दीन सीखने पे यानी वाजिब किफ़ाई है। कुछ लोग अगर करेंगे दूसरों पे वाजिब नहीं, इज्तिहाद मुज्तहिद बनना वाजिब किफ़ाई है, सब पे वाजिब नहीं है, लेकिन अगर कोई भी मुज्तहिद नहीं बनेगा सब गुनहगार होंगे, लेकिन अगर कुछ अफराद बन जाएंगे फिर बाकी लोगों से बरी ज़िम्मा हो जाएंगे। कुछ लोग मुज्तहिद बने और दूसरों को सिखाएं कि दीन पे कैसे अमल किया जाएगा, ताकि नए मसाइल अगर आएँ तो क्या होगा, कैसे किया जाएगा, बस ये है वाजिब किफ़ाई है। जो लोग मुज्तहिद नहीं है वो मुज्तहिद की तरफ रुजू करें, कुछ लोग मुज्तहिद बने और बाकी लोगों की तरफ रुजू करें। फिर कुछ लोग हमारी अपनी किताबों से कुछ ऐसी हदीस इमाम की निकालते हैं जो अगेंस्ट तकलीद जाती है, जैसे मिसाल के तौर पे, अब मुझे याद नहीं, फेसबुक पे किसी ने मुझे भेजा था बहारुल अनवार से, उसका पेज नंबर वॉल्यूम नंबर, कि उसमें उन्होंने कहा था कि एक को था कि क्रिश्चियन पादरी से लोग पूछते हैं, तो उसमें अब मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, लेकिन वो
اپنی ہی جس طرح قرآن میں بھی ایک آیت ہے جس میں جو کہ کیونکہ اصول دین میں تقلید حرام ہے تو انہی آیتوں کو وہ یوز کرتے ہیں. اس جو ہے وہ جو قرآن میں تقلید ہے تقلید آبا، یعنی آپ کیوں شیعہ ہیں؟ میرے ماں باپ شیعہ تھے. آپ کیوں کافر ہیں؟ ہندو کیوں ہو گئے تھے؟ ہمارے ماں باپ بتوں کی پوجا کرتے تھے، آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ بتوں کو چھوڑ دیں. اس تقلید یعنی اصول دین میں توحید کو اس لیے نہیں مانتے کہ ہمارے ماں باپ نے بتایا، بلکہ توحید کو اس لیے مانتے ہیں کیونکہ توحید درست ہے، اسلام صحیح مذہب ہے، اہل بیت حق ہے، اس لیے مانتے ہیں قرآن حق ہے. جب آپ کہیں گے بھی مجھے تو والدین نے بتایا تھا یا تو سسانی نے کہا کہ اللہ کو ایک مانو، رسول خدا کو مانو اور 12 امام مانو، میں اس لیے مانتا ہوں، پھر یہ تقلید اس میں اصول دین میں حرام ہے، یہ نہیں کر سکتے. اصول دین میں حرام ہے، فروع دین میں واجب ہے. واجب ہے فروع دین میں تقلید واجب ہے، ماننا اس کی تقلید کرنا. کیونکہ جب آپ جو چیز خود نے عقلی دلیل ہے سب سے بڑی اس کے اوپر، جو چیز آپ خود نہیں جانتے اس میں دوسرے کی طرف رجوع کرتے ہیں. مکان نہیں بنا سکتے، دوسروں سے کہیں گے کہ کیسے بنا جائے گا. انجینئر کے پاس جاتے ہیں، آرکیٹیکٹ کے پاس آتے ہیں، نقشہ بنواتے ہیں، مزدور لے کے آتے ہیں. جو کام نہیں آتا وہ دوسروں سے کرواتے ہیں. ہمیں خود آپ سے کوئی پوچھے 4 رکعت کیوں پڑھتے ہیں، 3 رکعت کیوں نہیں پڑھتے ظہر کی، ثابت کر سکتے ہیں قرآن سے حدیث سے. رکوع پہلے بھی کرتے ہیں، سجدہ بعد میں بھی کرتے ہیں. ذرا پہلے رکوع سجدہ کریں گے، بعد میں رکوع کریں گے، ثابت کرے ذرا اس کو حدیث سے. 5 نمازی کیوں 6 کیوں نہیں پڑھتے، 12 کیوں نہیں پڑھتے، ثابت نہیں کر سکتے نا آپ. روزہ جو ہے مغرب سے پہلے بھی بولتے ہیں، ایک کا دکا کہیں سے آئے تھے، یاد ہوگا کہ مجلس میں سنی نہیں، وہ پیش نہیں کر سکتے آپ. اجتہاد بڑی باریکیاں ہیں، وہ سارے آپ کو بتائیں گے دلیل کس حدیث کو دیکھ کے کیسے. اچھا یہ ہے کہ جیسے باہر آپ کو پتا ہے کہ اتنا عورتیں وہاں تو وہاں کی فورن میں تو پردہ زیادہ نہیں کرتے نا، اور وہاں میرا خیال ہے مردوں کے لیے بھی اتنی اہمیت نہیں ہوتی کہ وہاں بہت سر مطلب باحجاب ہوا جائے. میرا خیال ہے وہاں آپ تو رہتے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ وہاں کے لوگوں کو وہ نہیں ہوتا جو ہمارے یہاں کا ہے کہ آتی جاتی عورت کو چاہے بڑی عمر کا ہے یا لڑکے ہیں انہوں نے دیکھنا ہی ہے. تو یہاں جیسے ذرا ہم سمجھتے کہ شاید دینا ضروری ہے، لیکن وہاں کے لوگوں میں یہ اتنا اس چیز کو وہ نہیں وہ کرتے کہ اچھا جو بھی آپ نے. تو وہاں کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ سب بعض جگہوں پہ ذرا تھوڑا سا مسئلہ ہو جاتا ہے کہ آفیسز وغیرہ میں حجاب لینا مشکل ہوتا ہے اور یہ سارا کچھ. تو اگر حجاب دیکھیں جو واجبات ہیں حجاب کی وہ تو آپ کو کوئی اس پہ کمپرومائز نہیں کر سکتے. سر کا ڈھانپنا، چہرہ چھوڑ سکتے ہیں، اتنا کلائیوں تک ہاتھ چھوڑ سکتے ہیں اور پاؤں، بس یہ استثناء، باقی سب آپ کو ڈھانپنا واجب ہے. تو وہ اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہے اور اس پہ کوئی فقی اجازت نہیں دیتا. نوکری پہ ابھی ایک خاتون مجھے کہنے لگی کہ مولانا میری ساس نے مجھے مرنے سے پہلے کہہ دیا تھا کوئی بہو اتنی خدمت نہیں کر سکتی جتنی آپ نے کی ہے، میرے ماں باپ مجھ سے خوش ہیں. یہ انہوں نے بہت فضائل سنا تھے سارے، یہ میرے سارے فضائل ہیں. اب مجھے بتائیں مجھے حجاب معاف ہے نہیں ہے؟ میں سوچ رہا تھا کہ یہ کہاں جا رہی ہے بات. میری تو ساس نہیں مجھے معاف کرتی، جبکہ ساس آپ کو پتا ہے کہ ہمیشہ ناراض دنیا سے جاتی ہیں، بدوائیں دیتی ہوئی جاتی ہیں. میری تو ساس نے کہا میں نے معاف کر دی ہے. اور آپ بتائیں کہ مجھے حجاب معاف ہے، میں نے کہا معافرت چاہوں گا، میں نہیں کرتا. ہاں میں ہر طرح سے تیار ہوں. اپنے بیٹوں کو لے کے آئی ہیں، میرے 3 بیٹے ہیں، میں ملانے کے لیے لے کے آئی. اور صاحب کوئی گنجائش نہیں کر سکتی ہے. میں پیسے بھی میں نے کہا پیسوں سے نہیں معاف ہو سکتا، میں کچھ نہیں کر سکتا. میں جاب کرتی ہوں، امریکہ ہے، بڑا مسئلہ ہے میرے لیے. میں نے کہا نہیں، میں معذرت چاہوں گا. میں اپنی قبر میں آپ کے حجاب کا جواب نہیں دے سکتا. آج زندہ لے کے میں مر جاؤں، اللہ کے تو نے سب معاف ہے، وہ اس کے حجاب کا جواب دے. تو میں ذمہ داری نہیں لے سکتا. آپ کی اپنی مرضی آپ نے نہیں کرنا، نہ کریں. مجھ سے کیوں اتنا زور دلوا رہی ہیں آپ کے 1.5 گھنٹہ ہو گیا بحث کیا آپ کہتے ہیں. میں اس کو پھر کہوں گا مولانا صاحب نے مجھے اجازت دے دی، ختم ہو گیا. فرانس میں کیا ہوگا؟ فرانس میں بین ہو گیا، وہاں سے بھی ہجرت واجب ہو جائے. ایمان بچانا واجب ہے، مہاجرت کہاں پہ واجب ہے؟ جان حفظ ایمان. بہرحال یہ باریکیاں ہیں، ہم لوگ تو قربانی بھی نہیں دے سکتے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ باہر پردہ حجاب زیادہ ہے یورپ امریکہ میں. میرے ایک دوست آئے عالم دین، وہ کہنے لگے کہ یہ لندن ہے. میں کہا 2 دن میرے ساتھ پھرے، کہنے لگے یار یہاں تو تہران سے زیادہ پردہ ہے. تو مجھے تو تعجب ہو رہا ہے، یہاں پہ تو خواتین زیادہ پردہ کرتی ہیں. امریکہ جائیں لوگوں کو احساس زیادہ ہوتا ہے، باہر جانے کے بعد انسان کو قدر زیادہ ہو جاتی ہے. زیادہ مذہبی لوگ باہر ہیں، تو یہاں پہ تو نہیں. دبئی وغیرہ جائیں آپ، جو پاکستانی وہاں بیٹھے ہیں کویت میں یا دبئی وغیرہ میں، باہر سے جاتے ہیں زیادہ مذہبی ہو جاتے ہیں. یورپ امریکہ میں آپ آ کے دیکھیں زیادہ پاکستانی آپ کے زیادہ مذہبی وہاں پہ ہوں گے. میرے بھائی ہیں بڑے ادھر مانچسٹر میں ہوتے ہیں، وہ ادھر آئے تو وہ تھوڑا مذہبی سائڈ پہ ذرا رجٹ ٹائپ تھوڑے سے. وہ پاکستان آنے کے بعد کچھ ایسے وہ کہتے ہیں یار میں یہاں پر بھی سے واپس جا کے کہتے میں فیل کروں گی وہاں پہ پریکٹس کرنا اسلام کو بہت آسان ہے، فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. یہاں پہ باقی ہی مشکل ہے. وہ چھوٹی سی مثال تھی، کہتے ہیں یار میں نے ٹکٹ کروانا ہے، کہتے یہاں پہ میں جاتا ہوں، کہتے کہ نہیں ایسی.